السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صباح الخير جی، ماشاء اللہ یہ 11 کبوتروں کی ٹیم، 11 آج جی ساتویں اڑان ہے، سیالکوٹ ابو ظہبی کا آخری دن ہے، بیسٹ آف لک سب کے لیے، اور بھی کافی کپوں پہ آج آخری ڈیز ہے، سیالکوٹ پجن فلائنگ کلب کا بھی آج آخری دن ہے، کافی کپوں پہ آج آخری دن ہے، موسم جو ہے بالکل ابھی تک صاف ہے، آسمان بالکل صاف ہے، تھوڑے بادل ہے ہلکے ہلکے پیچھے، ہلکا ہلکا کلاؤڈی رہے گا آج، نارمل 37 ٹیمپریچر ہوگا، کبوتر آج بھی شام تک اچھی پروازیں کریں گے. چلو یہ منصب آئے ہوئے، وہ دو منصب وہ بیٹھے، چار روپئے، بیسٹ آف لاکھ جی شاکر صاحب.